पूरी दुनिया को चैलेंज करता हूँ, कोई भी अगर जाली आमिल हो मेरे सामने आए और मुकाबला करे, फिर देखते हैं कि उसमें कितना ईमान है और मुझ में न कि जादू मंतर सिफली इल्म जो भी है उसका दुश्मन है, उसके तोड़ करते हैं 100% नहीं 1000%। और पूरी दुनिया को चैलेंज है, अगर कोई टक्कर लेने वाला है तो आ जाओ मेरे सामने। हर मसले का हल अल्लाह जल्ल शानहू ने इस ही किताब में रखा है, और ये आप देख सकते हैं, ये रूहानी किताब है। इसमें आपको आयातें मिलेंगे, अहादीस मुबारक मिलेंगे। जादू सिफली इल्म मंतर टोना इसका हम दुश्मन है, उनका इलाज करते हैं। अगर आपके ऊपर 100 साल पुराना भी कोई मसला हो, बंदिश हो, जिन्नात का असर हो, तो घंटे के अंदर इंशाअल्लाह ताला उसका तोड़ गारंटी के साथ। ये 200 साल पुरानी किताब है, 1820 में लिख की गई। 5 साल अगर एक आदमी आपके पास काम करे, आपका गुलाम बनकर रहे, और आप उनके हक में भी डाका डालते हैं, तो जब अल्लाह करेगा तो इस तरह ही करेगा ना। चाहे कलाम के ताकत से करे, नकश के ताकत से करे, या अल्लाह खुद बखुद करे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस वीडियो में बहुत मुख्तसर और 2-3-4 अल्फाज है, उनका अमल बताने वाला हूँ और उनका फ़ायदा भी बताने वाला हूँ। एक मेरा भाई था दुबई में, उसने कहा कि 5 साल मैंने काम किया और 5 साल का जो मेरा पैसा बनता था तो 1 साल का मुझे मिला है, और अब 4 साल का मेरे पास 10 लाख वहाँ का पैसे, यानी 10 लाख दिरहम, दुबई का दिरहम कपिल के यहाँ हैं, वो मुझे नहीं दे रहे। अभी कभी कौन सा बहाना, कभी क्या कभी क्या कभी क्या। इस आयत करीमा से आप कोई भी काम ले सकते हैं, आपका कोई भी हाजत होगा, कोई भी गरज होगा, कोई भी मतलब होगा, आप उससे ले सकते हैं। तो भाई को मैंने कहा कि ये 2-3-4 अल्फाज हैं, ये आप आज रात पढ़े और फिर मुझे बताएं कि इसका फिर क्या हुआ। मेरे भाई उसने कहा कि यहाँ पर कोई दुकान में नहीं छोड़ी, कोई भी दुकान मैंने नहीं छोड़ी है कि जहाँ से मैंने उधार न लिया हो, कर्ज़ न लिया हो। कोई भी दोस्त मैंने नहीं छोड़ा है जिससे मैंने कर्ज़ उधार पैसे न लिया हो। अब पाकिस्तान से मैं आया हूँ मज़दूरी के लिए, वो कह रहे कि ये मज़दूरी कर रहे, और यहाँ पर मुझे इतना टेंशन है कि उधार के उधार, उधार पे उधार, उधार पे उधार चलते जा रहे हैं। उसने कहा इस वक्त कम अज़ कम 6 लाख दिरहम के नीचे मैं दबा हुआ हूँ, क्योंकि ख़ुद भी खाता पीता हूँ और वहाँ पर भी बेचता हूँ। बच्चे हैं मेरे गांव में, पाकिस्तान में बच्चे हैं और माँ बाप हैं, बड़ा घराना है, उनको सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का असरा है और मेरी असरा है और कोई नहीं है। तो मैंने कहा कोई टेंशन नहीं है मेरे भाई, अगर अल्लाह के ऊपर यकीन है तो आप पढ़े बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। बस वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून 4 लफ्ज़ है मेरे भाई। मैंने कहा आज रात अमल कर ले। अमल आप सबको बता देता हूँ कि किस तरह करना है। जैसे उसने इशा नमाज पढ़ी और ये अमल किया, और जैसे ये अमल किया तो मेरे भाई घंटा के अंदर अंदर कपिल खुद इसके दरवाजे पर आया और इसको कहने लगा कि मुबश्शिर, आप बड़े टेंशन में होंगे, आपने मुझे बद्दुआएं भी दी हुई होंगी और आपको मैंने तकलीफ़ में रखा, लेकिन मुझे माफ़ कर ले। अब एक शेख देखो और एक पाकिस्तानी से माफ़ी, ना मानने वाली बातें मेरी भाई समझ में भी नहीं आती, लेकिन अल्लाह और मेरी रब जो करता है तो इस तरह करता है। उसने मुझे कसम उठाया कि उस ही रात वो मुझे अपने घर ले गया और अपना मेरा जितना भी पैसा था उसने मुझे हाथ में पकड़ाया, बल्कि उसने कुछ ऊपर भी दे दिया कि जो मैंने तकलीफ़ उठाई है अल्लाह के वास्ते मुझे बद्दुआ न देना। अल्लाह के वास्ते हुआ क्या है,
وہ اتنا 1 گھنٹہ کے اندر مہربان کس طرح ہوا وہ بھی آپ سن لیں۔ اگر آپ کسی کو تکلیف دیتے ہیں، اذیت دیتے ہیں، تو اللہ جل شانہ آپ کو ایسے اذیت میں مبتلا کرتے ہیں کہ آپ مرد دم تک یاد کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، ہر عمل کرنے سے پہلے سوچا کرے، ہر کام کرنے سے پہلے سوچا کرے کہ یہ میں کام کرنے جا رہا ہوں، اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ یہ نہیں کہ بس آپ نے قدم اٹھا لیا اور سوچے بھی نہیں کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ میرے بھائیوں، اس شیخ کے صرف اور صرف 3 بچے تھے، 2 لڑکے اور 1 لڑکی، اور ان کا تو نوکر شاکر بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ واقعہ آپ نے شاید نیوز میں بھی آیا ہوا ہوگا، شاید آپ کے ذہن سے یا نظر سے گزرا ہوا ہوگا۔ یہ نیوز میں بھی آیا تھا کہ اس شیخ کا 1 دن پہلے اس پاکستانی نے کہا، مبشر نے، کہ بھائی میں بہت زیادہ قرض دار ہوں، بہت غریب ہوں، کچھ نہیں کر سکتا ہوں، میں بہت مجبور ہوں، مجھے اپنا حق دے دے۔ اگر اپنا حق نہیں دے سکتے ہیں تو تھوڑا بہت دے دے، آدھا دے دے، تاکہ یہ قرض بھی اتر جائے اور میں ٹینشن سے آزاد ہو جاؤں۔ اب گاؤں اور پاکستان بھی نہیں جا سکتا ہوں۔ اس نے کہا دفع ہو جاؤ، چل۔ تو اس پاکستانی نے کہا میں تو کچھ نہیں کر سکتا ہوں، ہاتھ اٹھایا اور اللہ کی طرف کیا کہ وہ تو ہر چیز پر قادر ہے نا، وہ تو ہر چیز کر سکتا ہے۔ اس نے کہا تو بھی کر اور تیرا خدا بھی جو کرتا ہے کر سکتا ہے کر لے۔ میں نے کہا میرے بھائی اب تیرا خدا کرے گا انشاءاللہ، اب اللہ وہ کر دکھائے گا کہ آپ دیکھ لیں گے۔ اس نے یہ وظیفہ کیا، لیکن میں بھی یہاں پر قسم اٹھاتا ہوں اور اس نے بھی قسم اٹھایا کہ میرا یہ نہ ارادہ تھا کہ ان کو نقصان پہنچے، اور نہ ہی میرا اس طرح ارادہ تھا کہ ان کو اللہ کسی نہ کسی مصیبت میں گرفتار کر لے۔ تو میرے بھائیوں، جیسے اس نے وظیفہ کیا، وظیفہ کے فوراً بعد اس کو فون آ گیا کہ تیرے جو ڈرائیور تھا اور تیرے بچے تھے وہ اس کی ڈر میں سب مر گئے ہیں۔ اب دیکھیں، 5 سال اگر ایک آدمی آپ کے پاس کام کرے، آپ کا غلام بن کر رہے، اور آپ ان کے حق پہ بھی ڈاکہ ڈالتے ہیں، تو جب اللہ کرے گا تو اس طرح ہی کرے گا نا، چاہے کلام کے طاقت سے کرے، نقش کے طاقت سے کرے، یا اللہ خود بخود کرے۔ تو اس نے کہا کہ اس طرح ہوا ہے، اب اس غم میں مبتلا ہوں، گرفتار ہوں۔ اور اس نے کہا مطلب وہ زندہ لاش بن گیا، زندہ لاش بن گیا۔ تو اس ہی وقت یہ پاکستانی مبشر بھائی نے کہا اور اس کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ میرا دل سے بد دعا نکلا ہے، لیکن میرا منہ سے بد دعا نہیں نکلا ہے۔ کبھی میں نے منہ سے آپ کو بد دعا نہیں دی ہے۔ دل جب دھڑکتا تھا، دل جب درد میں آتا تھا تو افسوس مجھے ہوتا تھا، دکھ مجھے بہت ہوا ہے، لیکن میں نے بد دعا نہیں دی ہے۔ تو میرے بھائی، اگر کوئی آپ کے حق کے اوپر ڈاکہ جس نے ڈالا ہے نا، آپ کا حق نہیں دے رہا ہے، یا کوئی بھی آپ کا دنیا کا مطلب ہو، غرض ہو، کوئی بھی ہو، تو آپ ہر روز عشاء نماز کے بعد 1000 مرتبہ یہ پڑھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ صرف، اور واللہ المستعان علی ما تصفون، واللہ المستعان علی ما تصفون، واللہ المستعان علی ما تصفون۔ بہت جلدی آپ یہ پڑھ جاؤ گے۔ آپ دیکھ لیں انشاءاللہ اللہ اپنا فیصلے کیسے سناتے ہیں۔ اللہ کے ہاں دیر ہے لیکن اندیر نہیں ہے۔ اجازت ان بھائیوں اور ان بہنوں کو ہوگا جو جائز مقصد کے لیے استعمال کرے گا۔ اگر کوئی ناجائز کے لیے استعمال کرے گا تو وبال ان کے اوپر ہوگا، اس کا کسی بھی طرح میں ذمہ دار نہیں ہوں، نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں۔ تو سب بھائی اور بہن مجھے اپنے دعاؤں میں ضرور خاکسار کو یاد کر لیجئے گا۔ اللہ جل شانہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اللہ جل شانہ ان کو دنیا اور آخرت کے ہر غم سے، ہر پریشانی سے، ہر بلا سے دور فرمائے۔ اللہ جل شانہ ان کے دلی مراد پورے فرمائے۔ اللہ جل شانہ دونوں جہانوں میں کامیاب اور کامران کرے، اور اللہ جل شانہ دونوں جہانوں کی خوشیاں
ان کو دے دے جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور جو ویڈیو آگے شیئر کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔